आमीन। आमीन। थैंक यू वेरी मच पास्टर जी, आपने पास्टर डॉक्टर जॉन जोसेफ की फरमाइश को पूरा किया और मुझे उम्मीद है कि उन्हें ये गीत जो है वो पसंद आया होगा और हम सब ने इस बाबरकत ज़बूर के गीत के वसीला से हम सब ने बरकत पाई है और खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बड़ी बरकत बख्शे। आइए अजीज़ो, वक्त है कि हम जिंदा खुदावंद की आवाज़ को सुने। मैं गुजारिश करूंगी जमात में से जिसे भी खुदावंद का रूह उभारता है वो अपने माइक को म्यूट करे और सारी की गई हमदो सताइश के लिए खुदावंद के हुजूर शुक्रगुजारी की दुआ करे और साथ खुदा के खादम पास्टर डॉक्टर जॉन जोसेफ के लिए कि आज के कलाम के लिए जो खुदा के बंदा के थ्रू हम सब तक पहुंचने वाला है। तो जमायत में से जिसे भी खुदावंद का रूह उभारता है वो जरूर अपने माइक को म्यूट करे और दुआ में हमारी रहनुमाई कर दे। हालेलुया हालेलुया। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक है बाप, हम आपका शुक्र अदा करते हैं खुदा, हम आपकी सताइश करते हैं क्योंकि खुदा तू ही सताइश प्रस्तिश हम और तारीफ के लायक है। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। खुदा हम तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदा, जितने भी लोगों ने आज प्रस्तिश किए खुदा इन पर सब पर तेरी खास बरकत को मांग लेते हैं खुदा, तो इस प्रस्तिश को कबूल करना खुदा। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि जब प्रस्तिश होती है तो तेरा तख्त यहाँ पे लग जाता है खुदा। हम शुक्र अदा करते हैं कि तू यहाँ पे उतर चुका है खुदा। हम तेरे इस बड़े मसा के लिए, तेरे इस जलाल के लिए हम शुक्र अदा करते हैं। और खुदा मैं शुक्र अदा करता हूँ उन सारी फैमिलियों के लिए, उन सारे आईडीज पर जिन्होंने खुदा तेरे नाम को जलाल दिया है, प्रस्तिश की है खुदा। इन सब पर भी तेरी खास बरकत, तेरा मसा, तेरा जलाल और तेरी कुदरत को मांग लेते हैं। और खुदा अब जबकि हम आपकी आवाज़ को सुनने के लिए तैयार हैं खुदा, आपके वो अल्फाज को जो आपने सलीब पर अल्फाज कहे खुदा, हालेलुया खुदा, एक एक जिंदगी पर तेरा खास मसा चाहते हैं, तेरा जलाल चाहते हैं खुदा। तो आज हमें अपने उन सलीबी कलमात को सुनने का मसा दे दे और जितनी भी देखी और अनदेखी गुफ्तें जो हमें खुदा तेरी आवाज सुनने में रुकावट का सबब बन रही है, उन सारी गुफ्तों को हम मिलकर यीशु मसीह के नाम से बांध देते हैं, डांट देते हैं, यीशु के नाम से दूर कर। हालेलुया। और खुदा हम आपके खादम को भी यीशु तेरे लहू में छुपा देते हैं, पास्टर जॉन जोसेफ को। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। खुदा इन पर भी आपका खास मसा चाहते हैं, जलाल चाहते हैं खुदा। अपने फरिश्तों को भेज कर खुदा हालेलुया खास हालेलुया तू ब्लेस कर, ताकि खुदा जब तक वे बोले तो खुदा पाक रूह उनके साथ हालेलुया खास मसा दे। हालेलुया हालेलुया। खुदा उन अल्फाज को जो आपने सलीब पर कहे हैं हालेलुया बयान करने का मसा दे। हालेलुया। खुदा आज अपने खादम को अपने नाम, काम और जलाल के लिए इस्तेमाल करना, ब्लेस करना खुदा। जितनी भी जिंदगियां खुदा तेरे आगे सरनुगो हैं, इन सब पर भी तेरी खास बरकत को मांग लेते हैं, बरकतें मांगते हैं तेरे प्यारे मीठे जलाली यीशु मसीह के नाम से, आमीन। थैंक यू वेरी मच ब्रदर अस्तर इमैनुअल। खुदावंद इस बाबरकत दुआ के वसीला से आपको और आपके खानदान को बड़ी बरकत दे। अब मैं बड़ी इज्जत और एहतराम के साथ खुदा के खादम, खुदा के ममसूम, खुदा के सूरमा, खुदा के शेर बबर, खुदा के सोल्जर डॉक्टर जॉन जोसेफ को दावत दूंगी कि जो कलाम खुदा के रूह की वसादत से आपको मिला है वो हमारे दरमियान बांटिए, ताकि हम सब आज की ताज़ा रोटी से सेरो आसूदा हों और कलाम के वसीला से बरकत पाएं। तो जी डॉक्टर साहब, दी बाइबल विजन के इस प्लेटफॉर्म पर मैं दिल की गहराइयों से आपको वेलकम करती हूँ। प्लीज अपना माइक म्यूट कीजिए और खुदा उनका जिंदा कलाम
हमारे दरमियान पेश कीजिए। आमीन आमीन आमीन। आसमानी जलाली बाप, हम इसलिए बाप कहकर पुकारते हैं कि हमारा ईमान है कि बाप हर चीज मुहैया करता है। अगर बेटा रोटी मांगे तो पत्थर नहीं देता, और अगर बेटा मछली मांगे तो सांप नहीं देता। खुदावंद आसमानी बाप, मैं आपका शुक्रगुजार हूं। मैं इस काबिल कहाँ कि इस लायक ठहर सकूं कि जो आपने सलीमिकल बात हम तक पहुंचाए उनको मैं कह सकूं, बयान कर सकूं। खुदावंद अपने पाक रूह का मसा भेज ताकि तमाम वो शैतानी कुव्वतें जो इस जगह पर आसानी से हमें घेर लेती हैं, हमेशा हमेशा के लिए दूर की जाए। आपका पाक रूह हमारी हिफाजत में, हमारे बोलने में और हमारे चलने में मदद करे। यीशु नाम से मांगता और पा लेता हूँ, आमीन। भाइयों, एक सवाल मेरे पास अभी है हमारी तरबियत के लिए। वो ये है कि क्या खुदावंद पर अफसोस करना वाजिब है या अपने आप पर? ये तालीम के कलमात हैं और ये लेसन्स हैं हमारे लिए। इनको हमेशा बयान करना और इन पे अफसोस करना वाजिब है कि हम अपने आप पे अफसोस करें कि जो नहीं जानते। तो जानेंगे कब? जब जानेंगे तो उस पे अमल करेंगे, और जब जानेंगे नहीं तो समझेंगे नहीं, और जब समझेंगे नहीं तो अमल नहीं करेंगे। जबकि ये कलमात जो हैं बड़े अहम हैं। इन पर अगर हम अफसोस करते हैं या खुदावंद पर अफसोस करते हैं तो खुदावंद का अपना कॉल है कि जाओ अपनी बच्चों पर, जब उन्होंने औरतों को देखा रोते हुए तो उन्होंने कहा जाओ अपने बच्चों पर अफसोस करो और रो। ये तो जो होना है, मैं आप ही के लिए वो तरीका बताता हूं जो आप आइंदा के लिए करोगे, ताकि आप सीख जाओ, क्योंकि सिखाने वाला कोई नहीं था। आदम आए, हमने पहले देखा, आदम आए वो ना सिखा सके, नोआ आया वो ना सिखा सका, इब्राहिम आया वो ना सिखा सका, मोजिज आए वो ना, 12 कबीलों में से 12 कबीले आए, उनके लीडर ना हमें सिखा सके। क्यों? हर आदमी मरने से डरता है, खौफ खाता है। लेकिन यूहन्ना की किताब उसके 14वें बाब में कहा, राह, हक और जिंदगी मैं हूं, तो मुझे क्यों नहीं यकीन आता? तो लिहाजा इन कलमात को शुरू करने से पहले हमें अपने आप पर अफसोस करना चाहिए कि हम हर साल ये कलमात सुनते हैं और बड़ी पैशन के साथ और बड़े जज्बे के साथ ये हम बयान करना चाहते हैं और सुनते भी हैं। अच्छी बात है, मैं नहीं कहता कि बुरी बात है, लेकिन बुरी बात यूं है कि जब हम जानते हैं तो फिर अफसोस काहे का? हम ना जानते हो तो अफसोस करना भी वाजिब है कि ये मैं नहीं कर सकता, और जो है इस आदमी ने किया। जब इस आदमी ने किया, वो कौन लगता है? हमारा क्या है वो? अगर वो कुछ लगता है तो हमें उसके नक्शे कदम पर चलना है। अगर हमारा कुछ नहीं लगता तो अफसोस करके अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, तो आपका रास्ता उधर है भाई, मेरा रास्ता उधर है। मैं आपका रिश्तेदार तो नहीं, मैं तो हमसाया हूं। लेकिन खुदावंद का ये फजल है कि वो कहता है हमसे अपने हमसाए को भी अपने से ज्यादा प्यार कर। आमीन। ज्यादा वक्त नहीं लूंगा आपका, जो मुझे कहा गया है उसी पर मैं कायम रहूं तो ज्यादा बेहतर है। अब आ जाएं, खुदावंद की उन बातों को देखते हैं जो कि लूका की अंजील उसके 23 बाब और उसकी 34 आयत में। अब मैं कुछ हवाले जो है मैं आपसे कहूंगा कि जरूर पढ़िएगा, जो कि इससे बहुत ज्यादा मुंसलिक हैं। ये आयत जो है ये
ऑलमोस्ट 4 टॉपिक्स पे जो है वो मौजूद है, जो अगर हम समझ जाएंगे तो हमारे जिस्म जो है उनको प्रैक्टिस की ज़रूरत है। और जब प्रैक्टिस करते रहेंगे, एक दफ़ा प्रैक्टिस करने से नहीं होता। आप देख लें, कोई भी आप काम करेंगे एक दफ़ा प्रैक्टिस करने से नहीं होता। दूसरी दफ़ा करेंगे तो कुछ बेहतर करेंगे, तीसरी दफ़ा करेंगे तो कुछ बेहतर करेंगे, चौथी दफ़ा करेंगे तो कुछ बेहतर करेंगे, और एक ऐसा वक्त आएगा कि मैं ये जान जाऊंगा कि इतनी दफ़ा मैंने काम किया, पिछले वो गलती की, अब मैं थोड़ा सा बेहतर हो गया हूं। 4 साल कॉलेज में लगाने का यही मकसद है, 2 साल या 4 साल पीएचडी करने का यही मकसद है। तो हम इन 4 टॉपिक्स को जो माफी के कलमात में मौजूद हैं वो देखेंगे। एक पहला टॉपिक है वो रिश्ते का है। आज सुबह जब पास्टर जफर बड़ी अच्छी बातें हमें बयान कर रहे थे, उन्हीं में मैं ऐड कर रहा हूं जो उन्होंने हम तक पहुंचाए। परफेक्ट, आई लाइक इट, टू बी ऑनेस्ट विद यू, आई एम जस्ट एडिंग इट। The same topic he explained to us, I'm adding it, something more in it, and I don't think so he says something wrong or I am saying something wrong, because it's all connected with the Bible, right? रिश्ता, पहला पॉइंट, किसका रिश्ता? बाप और बेटे का रिश्ता। बाप कौन? जिसने कहा था मैं हूं सो हूं। बेटा कौन? यीशु। दूसरा पॉइंट, लोग जो जानते नहीं। तीसरा पॉइंट, करने वाले। और चौथा पॉइंट, यूनिटी। इन चारों पॉइंटों को देखते हुए हम इसी एक आयत पर जो है वो सोचेंगे और समझेंगे कि क्या हम आइंदा साल जब ये कलमात की बारी हो तो हम कितने तैयार हैं। खुदावंद का कलाम शुरू करने से पहले मैं आपसे अपनी स्टोरी एक पेश करूंगा, क्योंकि कलाम के वक्त मैं कोई अपनी स्टोरी पेश नहीं करता। कलाम से पहले और कलाम के बाद स्टोरी यूं है कि पाकिस्तान में 2010 में जब मैं गया तो वहाँ रोज़ों के दिन थे। तो हम कुछ मेरे नीस की शादी थी और उसके लिए मैं गया था। तो हम दुकान में गए कपड़ा खरीदने के लिए। तो मैंने तकरीबन 12 जोड़े या कुछ जोड़े कुछ अपनी वाइफ के लिए खरीदे। ऑलमोस्ट काफ़ी मैंने सामान लिया और बिल तकरीबन आ गया 70,000 का। एनी हाउ, जब बिल आया तो उसने मेरे सामने रखा तो कहने लगा, बाबू सर मैं आपका नाम क्या लिखूं? मैंने कहा उसे कि मेरा नाम हाजी अकबर है। तो कहने लगा, ओ अच्छा, आपका नाम हाजी अकबर है। हालांकि वो जानता था कि मैं क्रिश्चियन हूँ। क्यों? क्योंकि मेरी बहन वहां से कपड़े लिया करती थी और उसने तारुफ करवाया था कि ये मेरे भाई है। तो लामहला वो जानता है कि ये अगर क्रिश्चियन है तो ये भी क्रिश्चियन होगा। खैर, मैंने कहा जी मेरा नाम हाजी अकबर है। कहने लगा अच्छा। तो मैंने जब बिल देखा तो मैंने कहा कि शायद आपको पता ना हो, मैंने 7 हज किए हुए हैं। कहता अच्छा जी। मैंने कहा हाँ जी। मैंने कहा ये बिल आपने कैसा बनाया? कहता है जी हाँ। मैंने कहा एक बात आपको बताऊं मैं, आज दिन कौन से हैं ये? कहता है जी रोज़ों के दिन है, दुकान बंद होने वाली है, जल्दी जल्दी करें, बिल देना दें और जाएं क्योंकि रोज़ा खुलने वाला। और फिर मैंने कहा नहीं नहीं, एक मैं बात ज़रूर करूंगा आपसे। रोज़े के दिन है, ये आपने बिल बनाया है, ये दिन रोज़े के कितने होते हैं? कहने लगा जी 30 डेज होते हैं। मैंने कहा पता है ये 30 डेज क्यों रखे हैं? कहने लगा जी ये है कि बस खुदा को याद करो और खुदा को। मैंने कहा नहीं, ऐसी बात नहीं है। खुदा को याद करने के लिए फरिश्ते बहुत हैं। खुदा को तुम याद करते हो और फिर उसे भूल भी जाते हो। कल भूल जाओगे, 2 मिनट के बाद अभी भूल जाओगे। तो ये याद करना ना हुआ। ये दिन इसलिए दिए गए हैं, ये ऑलमोस्ट 10वां हिस्सा है किनका? 365 डेज का। अगर ये 10वां हिस्सा रोज़ों का
آپ نے ایمانداری کے ساتھ نہیں کیا تو آپ کے جو 11 مہینے ہیں از نتھنگ، بیکار ہیں، بھول جاؤ۔ تو یہ آپ کے جو 30 دن ہیں یہ پریکٹس کے دن ہیں، اس میں پریکٹس کر لو تو آٹومیٹکلی 30 دن روز کرو پریکٹس، تو 30 دنوں کے بعد آپ جان جاؤ گے، آپ کے جینز میں آ جائے گا۔ 11 مہینے تک آپ یہ جو ہے وہ اپلائی کرتے رہو گے، سچائی جو ہے، صداقت جو ہے، ایمانداری جو ہے، درد پن جو ہے، کسی کو بھوکے کو کھانا کھلانا جو ہے وہ ہے، اور کسی کی ہمدردی کرنا وہ ہے، یہ ساری باتیں جو ہیں آپ یسایہ نبی کی کتاب اس کے 58 چیپٹر میں پڑھو، میرے پاس ٹائم زیادہ نہیں ہے، پڑھو، اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ مجھے کون سا روزہ پسند ہے، مجھے کون سا رب، کیا میں افسوس کرنے کے لیے روزے رکھتا ہوں کہ خداوند نے یہ سارا کچھ کیا؟ کیا میں جتانے کے لیے یہ روزہ رکھتا ہوں کہ میں نے سارا کچھ کیا؟ نہیں، خداوند نے تو خداوند نے سب کچھ ہمیں بتایا ہوا ہے، جو میرا باپ اور ہم سب کا باپ ہے۔ تو اس طرح اس آدمی نے، میں آپ کو سچ بتاؤں، اس کے پلے پڑ گئی، اس کے ذہن میں آ گیا، کہتا ہے جی حاجی صاحب واقعی پہ آپ نے 7 حج کیے ہوں گے، آپ نے تو میری آنکھیں کھول دی۔ میں نے کہا نہیں، اب میں بل دوں گا، یہ کوئی بات نہیں، میں 70,000 دوں گا، میرے پاس 70,000 نہیں، میں تجھے 1,00,000 دوں گا، پیسہ میرے پاس بہت ہے، پیسے کی بات نہیں ہے۔ کہتا نہیں جی، نہیں، بل واپس دو۔ ٹو بی آنسٹ ود یو، ہی چارج می 26,000 روپیز۔ میں نے کہا یہ آپ کیا کر رہے ہیں، اتنا کم؟ کہتا جی آپ نے میری آنکھیں کھول دی ہیں۔ تو مقصد یہ کہنے کا ہے کہ ہم جو مسیحی ہیں، ہم کس کی آنکھیں کھولیں گے؟ جو نہیں جانتے، اور جو نہیں جانتے ان کی آنکھیں کھولیں گے۔ ہم یہ جانتے ہیں، اور ہم جب یہ اپلائی کریں گے تو پھر لوگ دوسرے جانیں گے۔ اور اسے پھر میں نے بتایا کہ میں نے بائبل کا حج کیا ہوا ہے، میں نے قرآن کا حج نہیں کیا ہوا، میں سعودی عرب نہیں گیا، میں خدا کے پاس بیٹھ کے حج میں نے کیا ہوا ہے۔ خیر نہیں ہو، باپ اور بیٹے کا رشتہ صبح بڑے اچھے طریقے سے ظفر بھائی نے بیان کیا تھا۔ اب یسوع نے کہا، یسوع کون ہے؟ اگر آپ لوکا کی انجیل 23واں باب اور اس کی 34ویں آیت دیکھیں، پڑھے دیتا ہوں ایک آیت۔ یسوع نے کہا، اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ یسوع کون ہے؟ یسوع باپ کا بیٹا ہے۔ کیوں بیٹا ہے؟ کیونکہ باپ روح ہے، اور روح میں سے جو چیز نکلی ہے وہ اس کا بیٹا ہے، اور اس کے بیٹے کا نام یسوع ہے۔ اور ایمینوئل اس لیے ہے کیونکہ خدا ہمارے ساتھ ہے، اور خدا جسم میں ہمارے ساتھ ہے، اس لیے وہ بیٹا جو ہے وہ اپنے باپ کو کہتا ہے۔ باپ کون ہے؟ خدا، جس نے کہا میں ہوں سو ہوں۔ اور وہ کون ہے؟ وہ کریٹر ہے، جس نے کریٹ کیا ہے۔ کس کو کریٹ کیا ہے؟ اس جسم کو کریٹ، اس روح کو کریٹ کیا ہے جو اس کی ہے، اس نے کریٹ کیا ہے اس کو، جو ایک جسم ہے، ہمارے جیسا جسم۔ اور پوری کائنات کو کس نے کریٹ کیا ہے؟ اسی خدا نے 6 دن میں۔ Is that right؟ اب باپ کیوں کہتا ہے؟ وہ باپ اس لیے کہتا ہے کہ وہ اس میں سے نکلا ہے، اس لیے وہ باپ کہتا ہے۔ ہم اپنے باپ کو باپ کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ ہم تخم سے ہیں، اس لیے ہم اسی میں سے نکلے ہیں، اس لیے۔ اور جب نئے سرے سے پیدا ہو جاتے ہیں تو ہم بیٹا کہلاتے ہیں، ہم پھر اس میں سے نکلتے ہیں، اور جب اس میں سے نکلتے ہیں تو آج کی مثال جو میں نے آپ کو دی ہے اپنی، وہ آپ دیکھ لیجئے۔ آپ کے تجربے میں بھی بہت سی ایسی باتیں ہوں گی، یہ صرف میری مثال نہیں، آپ کے تجربے میں بھی بہت، لیکن اس کو کنٹینیو رکھیں۔ باپ اور بیٹے کا رشتہ بیٹا ہی بڑے فخر سے کہہ سکتا ہے، اور بیٹا ہی وہ چیز جانتا ہے کہ یہ کریٹر ہے اور یہ سب کچھ کرتا ہے، یہ ابھی نہ مار دے گا، مجھے پتا ہے یہ نہ مار دے گا۔ کیوں؟ اس کے بیٹے کو یہ مار رہے ہیں،
یہ جتنے لوگ سامنے بیٹھے ہوئے ہیں یہ بیٹے کو مار رہے ہیں، اس لیے جو بھی کسی کے بیٹے کو مارے گا، ظاہر ہے کوئی میرے بیٹے کو مارے گا، ظاہر ہے تو میں اس کو ضرور ماروں گا، اور اگر وہ اس قابل ہے کہ وہ اس سے مقابلہ کر سکے تو وہ کرے گا۔ اب یہاں پہ وہ اس قابل ہے کہ وہ مقابلہ کرے، لیکن اپنے باپ کی طرف دیکھتا ہے کہ میں تو چلو کر لوں گا لیکن میرا باپ ان کو ختم نہ کر دے گا۔ سیم لائک ایز وی آر اے فادر اینڈ سیم ایز وی آر دا چلڈرن آف گاڈ، بالکل ایسے ہی ہے۔ تو اس بنسبت اس رشتے سے مجھے بھی جس طرح یسوع کے کردار نے اس کو ہر خوشی اختیار بخش دیا، اسی طرح خدا بھی ہمیں یسوع کے اختیار میں آ کے ہر چیز وہ بخش دیتا ہے۔ اس لیے ہم اس کے بیٹے، اگر بیٹے کہلاتے ہیں تو یہ ہمیں کردار کرنا ضروری ہے، ہمیں ایک دوسرے کو معاف کرنا ضروری ہے۔ جس طرح خدا باپ نے حقیقت میں اس نے معاف کر دیا، اگر وہ اس وقت معاف نہ کرتا تو ٹو بی آنیسٹ ود یو کہ ہم زندہ نہ ہوتے۔ Is that possible? No, it's not possible that we could alive at this time. وہ تو ختم ہو جاتی زمین، اتنا بھونچال آیا اور اتنا وہ، اور پوری دنیا۔ طوفان کس لیے آیا تھا؟ کیونکہ یہ کل میں چیپٹر پڑھوں گا، تھوڑا سا بتاؤں کہ دنیا کی حالت بگڑ چکی تھی۔ پیدائش 6 باب، اب وہ اس کی ٹاپک جو ہے وہ علیحدہ ہے، اس کے بعد میں بات کریں گے رشتے کی بات۔ اسی طرح انہیں پورا یقین ہے کہ وہ میرا باپ ہے، اور باپ کو پورا یقین ہے کہ یہ میرا بیٹا ہے۔ سیم لائک دس آئی ہیو اے فل faith on Jesus Christ that he is my father. Is Jesus Christ has a faith on me that he is my son or not? اگر وہ فیتھ ہے جیسس کو مجھ میں کہ ہاں میرا بیٹا، تو وہ ضرور کرے گا۔ اگر فیتھ نہیں ہے تو میں جتنے بھی غیر زبانیں بولوں، کرنتھیوں کیا تیرا باپ، فرشتوں کی زبانیں بولوں، جو کچھ بھی کروں، باپ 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 باپ، نو وے، باپ اور بیٹے۔ اب آپ کہتے ہیں ان کو معاف کر، کن کو معاف کر؟ لوگ، جتنے بھی لوگ ہیں۔ کل جب ہم صبح کی آئی ڈی پہ دیکھیں گے، وہاں پہ انڈیویجول ہے، جو دوسرا کلمہ ہے وہ انڈیویجول کا ہے۔ یہ پہلا کلمہ جو ہے یہ باپ اور بیٹے کا اور لوگوں کا ہے، پوری دنیا کا ہے۔ اور دنیا اگر دیکھنی ہے آپ نے تو پیدائش کی کتاب اس کے 6 باب میں جائے کہ دنیا کی حالت بگڑ گئی ہے۔ دنیا کس کو کہتا ہے خدا؟ یہ کل ہم کبھی کسی اور وقت ٹاپک دیکھیں گے۔ لوگوں کو کیا؟ ابھی بڑا اچھا گیت ہم نے پاسٹر اشرف کے زبانی بھرا سنا کہ جینا پردہ جے میری آمی، مر جاندہ میں وچو غلامی۔ اس نے حامی بھری، میرا وٹنس ہو گیا، ان کو معاف کر دے، میرا وکیل ہو گیا، ان کو معاف کر دے۔ کن کو؟ لوگوں کو۔ اور وہ کون سے لوگ؟ جو نہیں جانتے۔ Is that something suspicious to me? Is that strange that how long I'll be calling Christian John, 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 and still I'm away from it. I have no, what do you call it? میرے پاس اتنی دلیری نہیں ہے۔ I am not strong to say somebody غیر مسیحی کو کہ what is the answer is the proper answer when you say Jesus is the not Son of God. I don't have any answer. Why I say, then no, I'll go to the pastor or I'll go to the theologist and I'll ask him and then I'll let you know. Why? While I'm spending my whole life, almost 40 years or 30 years to study Bible. Why? اس لیے کہ یسوع نہیں کہہ رہا کہ میں اس کا بیٹا ہوں۔
وہ جو سمجھ ہے وہ میرے درمیان میں نہیں آ رہی. شاگردوں کے تو جب انہوں نے کہا کہ ہم سے آپ بھیتوں میں بات نہیں کرتے, دنیا سے کیوں باتیں کرتے ہو, اس نے کہا کہ تمہیں تو سمجھ دی گئی ہے, تمہیں تو یسوع دیا گیا ہے, انہیں نہیں دیا گیا. لیکن سمجھ کب آ جائے گی, انہیں بھی کب آئے گی, جب تم انہیں دو گے یسوع. جب تم انہیں یسوع دو گے تب انہیں سمجھ آئے گی. تو دیٹ از بٹوین یو اینڈ می ناؤ. میرے پاس یسوع ہے, مجھے دیا گیا ہے, وہ سمجھ دی گئی ہے. وی ہیو ٹو گو. نہیں جانتے, اب جانتے ہیں. اینڈ دین وی ہیو ٹو اپلائی آن دوز پیپل جو نہیں جانتے, جو اس وقت مسیح نہیں تھے, جو اس وقت شاگرد نہیں تھے ان کے. وہ کرتے کیا ہیں, what they do. Let's go. یہاں سے آ جائیں چیپٹر 23 سے 20 سے 25 کو پڑھ دے گا میرے لیے پلیز جلدی سے. I have only 5 minutes. لوکا کی انجیل 23واں باب 20 سے 25 تک. جی لوکا کی انجیل 23 باب 20 سے 25 آیت تک. مگر پیلاطس نے یسوع کو چھوڑنے کے ارادہ سے پھر ان سے کہا, لیکن وہ چلا کر کہنے لگے کہ اس کو مصلوب کر. اس نے تیسری بار ان سے کہا, کیوں؟ اس نے کیا برائی کی ہے؟ میں نے اس میں قتل کی کوئی وجہ نہیں پائی, بس میں اسے پٹوا کر چھوڑ دیتا ہوں. مگر وہ چلا کر سر ہوتے رہے کہ وہ مصلوب کیا جائے, اور ان کا چلانا کارگر ہوا. پس پیلاطس نے حکم دیا کہ ان کی درخواست کے موافق ہو. 25ویں آیت. اور جو شخص بغاوت اور خون کرنے کے سبب سے قید میں پڑا تھا, جسے انہوں نے مانگا تھا, اسے چھوڑ دیا, مگر یسوع کو ان کی مرضی کے موافق سپاہیوں کے حوالہ کیا. پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت اور خداوند کا شکر ہو. آمین. آمین. تھینک یو بیٹے, سو کائنڈ آف یو, گاڈ بلیس یو. اب یہاں پہ کون جانتا ہے, ہر کون نہیں جانتے. Who's going to tell me now? Who is going to explain me now that who knows Jesus and those who don't know Jesus? پیلاطس. Amen. کیوں یار, کیوں دلیری نہیں ہے آپ میں؟ ہم تو کلام کو شیئر کر رہے ہیں آپس میں. Why you don't have a power, a strength? اتنا تو ہم جانتے ہیں نا کہ جو ہم نے پڑھا ہے, اتنا تو ہم جانتے ہیں نا. تو یہ ہماری ریویژن ہے. دس از وی کال ریویژن, پریکٹس ہے یہ ہماری. یہاں پریکٹس کریں گے تو آرام سے کوئی مجھ سے پوچھے گا, وہاں پہ باہر کو غیر مسیح پوچھے گا, میں ایک دم فوراً جواب, کیونکہ یہاں ہمارے پاس تصدیق کے لیے بہت سے پاسٹر بیٹھے ہوئے ہیں. وہ مجھے کریکٹ کریں گے, آپ کو کریکٹ کریں گے اگر میں غلط بولوں گا. یہاں پہ پیلاطس جو ہے وہ جانتا ہے. کیوں جانتا ہے؟ Why he knows? He is not disciple. He is not from his, I mean to say, his family. اس کا بھائی نہیں, اس کا کوئی چاچا نہیں, اس کا تایا نہیں, اس کا ماما نہیں. ہاں ہو سکتا ہے وہ داؤد کے گھرانے کا ضرور ہو. کیوں پیلاطس اس کو جانتا ہے؟ کم آن, ہاں کیوں جانتا ہے؟ ابھی ہم نے پڑھا ہے. اس کو پتا تھا کہ یسوع کو یہودیوں نے جو ہے اس پہ الزام لگا کر اس کو پیلاطس کے حوالے کیا. الزام لگا تھا کہ یہ خدا کا بیٹا, اپنے آپ کو خدا کا بیٹا کہتا. آمین. جی بھائی صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ شخص کو لوگوں کا بہانے والا تھا, ہاں تو لوگوں کو بہکاتا ہے, اور اس نے یہ کہا کہ یہ صرف اور صرف کسی شال میں لا کر اس کو مروانا چاہتے ہیں. کوئی نہ کوئی الزام اس کے اوپر نہیں ہے, لیکن یہ بہانے کے ساتھ چاہتے ہیں کہ اس کو قتل کیا جائے. جی دیکھیں نا, اب ہمارے پاس دو اور تصدیق ہو گئی. ٹھیک ہے, اور ایک یہ بھی بات ہے کہ جب بھی
جو جسٹیفیکیشن کرنے والا آدمی ہوتا ہے، یہاں پہ ہے یہ جسٹیفیکیشن، یہ ڈسرمنٹ نہیں ہے یہاں پہ جسٹیفیکیشن ہے، کیونکہ اس کو پورا حق ہے مارنے کا. کیوں؟ وہ بادشاہ ہے، اس نے ضرور اس کی تفتیش کی ہوگی، یار یہ کون سے گھرانے کا ہے، یہ کیسا ہے، یہ کیوں ہے. ٹھیک ہے، رات کو اس کی وائف نے بھی اس کو بتا دیا کہ یہ کون ہے، خواب میں وہ اس نے بتا دیا، وہ یقین آ گیا، اس کو یقین کر گیا واقع پہ، یار اس کے لیے لکھا بھی ہے ایک نجات دہندہ ہوگا. کہاں لکھا ہوا ہے؟ یسایہ کی کتاب اس کے 7ویں باب میں لکھا ہوا ہے. یرمیا نے بھی کہا ہے، حزقیہ نے بھی کہا ہے، دانیل نے بھی کہا ہے، پڑھا ہوگا انہوں نے ضرور، کیونکہ یہ کتاب مقدس جو ہے یہ جیزس سے 1540 یا 450 سال پہلے لکھی گئی ہے. تو کیا بادشاہ کو نہیں یہ سمجھ کہ میں اس کی ساری تفتیش کر کے پھر اس کو سزا دوں؟ وہ کہتا ہے جی میں نے تو ساری تفتیش کری ہے، میں اس میں کوئی قصور نہیں پاتا. اور کون جو ہے وہ قصوروار ٹھہراتے ہیں؟ اور یہودی کون ہے؟ یسوع کی تعلیم کرنا. ہاں جی بولے. اپنے ہاں اپنے ہاں ٹھیک ہے نا. بیٹی بولنا چاہتی تھی، ضرور بیٹے بولو. بیٹی کیا نام ہے آپ کا؟ ہاں جی انیلا بیٹی بولنا، جی بولیے. ہاں میں نے بس یہی بولا تھا کہ مذہبی لیڈر تھے اس وقت کے، جی مذہب کے ٹھیکیدار تھے، جی، انہوں نے الزام لگایا. چونکہ وہ یہودا کے خاندان سے نکلے تھے، اور یہودا کون تھا؟ داؤد کا قبیلے سے. ہاں یہودا کون تھا؟ داؤد کا تو گھرانہ ہے. داؤد کا تیسرا بیٹا تھا. آمین. داؤد اس قبیلے سے، یہودا کے قبیلے سے. ٹھیک ہے، یہودا کا. اور کوئی بتائے گا؟ بھائی نے بھائی آپ نے سب نے ٹھیک کہا، گھرانے کا، داؤد کے گھرانے کا تھا. ٹھیک ہے، اور گھرانہ جو نکلا ہے داؤد کا وہ یہودا کے گھرانے میں سے نکلا ہے. ہم نے پڑھا ہوا ہے اسرائیل کا بیٹا تھا وہ، جو یہودا ہے وہ اسرائیل کا بیٹا تھا. اب میں اسرائیل کا پوچھوں گا کہ وہ کون تھا؟ آمین. دیکھا انیلا بیٹی کو پتا ہے، بولنا چاہیے. ہم یہ تصدیق کر رہے ہیں، بالکل اس طرح ہم سیکھ رہے ہیں. جو نہیں جانتے ان کے لیے فائدہ، جو جانتے ہیں وہ تو یہ نہ تصور کریں کہ یار یہ تو میں جانتا ہوں، فضول سے کوسچن کر رہے ہیں یہ. لیکن ہم یہ سوچیں کہ جو نہیں جانتے یہ ان کے لیے ہے، رائٹ. اور یہ ہماری ریویژن ہو رہی. اسرائیل یعقوب تھا، یعقوب کا نام اسرائیل. اسرائیل کا جو چوتھا بیٹا ہے یہودا، اس میں سے یہودی آئے. 10 قبیلے جو ہیں وہ اسرائیل کہلائے تھے، 2 قبیلے جو وہ یہودا کہلائے تھے، بنیامین کا اور کس کا؟ یہودا کا. اور ایمین ایمین. اب یہودی جو تھے، جیزس جو آئے ہیں وہ یہودا کے قبیلے میں سے آئے ہیں. یہودا کا قبیلہ اگر آپ نے دیکھنا ہے تو روت کی کتاب اور اس کا 4 باب اور اس کی 4 آخری آیات، اور پھر داؤد کے گھرانے میں سے قبیلہ یہودا کا ہے، گھرانہ جو ہے وہ داؤد کا ہے. یہ بچوں ان کے لیے ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں یہ تھیم کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اگر یہ تھیم کو سمجھ جائیں گے آپ کے خود بخود سمجھ آ جائے گی کہ ہاں یار جو یہ لوگ کہتے ہیں یہ خدا کا بیٹا نہیں ہے، یہ خدا کا بیٹا ہی ہے. جب لنکج ملانا ضروری ہے. خیر نہیں ہو، یہ کرتے کیا ہے؟ ٹھیک ہے، یہ کرتے کیا انہوں نے کیا؟ جو شخص بغاوت اور خون کرنے کے سبب میں قید پڑا تھا، 25ویں آیت، اور جسے انہوں نے مانگا تھا اسے چھوڑ دیا، مگر یسوع کو ان کی مرضی کے موافق سپاہیوں کے حوالے کر دیا. ان کی مرضی کے موافق، یہودیوں کی، جس میں سے وہ جن کے لیے وہ آیا تھا، چھوڑ دیا. اور پھر ان کو کہتا ہے. تو اٹ از ویری امپورٹنٹ فار می اینڈ یو، ویری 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 امپورٹنٹ. If I don't know myself to who
I belong to. Please see your condition and acts, and then you automatically know that yes, I am belongs to Yehuda, Kabila, I am belongs to Israel, I am belong to Yaqub, I am belong to Abraham, Isaac, and Yaqub, and I belong to Jesus. belong to God. Amen. Belong to God, who is Jesus. And belongs to God, who is Jesus. ठीक है, इस तरह अगर मैं नहीं जानता, और मैं बहुत सी खताएं करता हूं, जिस्म के अगर फल देखने हैं तो जरूर देखिए गलतियों की किताब में रूह के फल। खुदावंद हमारे साथ हो और हम इसी तरह उसकी यूनिटी में बढ़ते जाएं, और जो कहा गया है, ऐ बाप उनको माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। आज हम जान गए हैं, ये रिश्ते के तहत हमें कहा गया है, ये हमें सब लोगों को कहा गया है। अगर हमारा रिश्ता बाप और बेटे का है तो हम जरूर कहेंगे और जरूर एक दूसरे के लिए माफी का सबब बनेंगे, और अगर हम नहीं है तो होकर दिखाएं जैसे यीशु ने होकर दिखाया। और इसीलिए वो गाना गाया, तू चढ़ गया सूली सब दे कारण, विगड़े तिगड़े पाप सवारन। खुदावंद आपके साथ हो और आपको पर से माला माल करे। सॉरी मैंने आपका काफी टाइम लिया, लेकिन ये खुदावंद की बातें हैं, इसमें बड़ा मजा ही मजा है। आमीन। खुदावंद आसमानी बाप, इस इबादत को आपके हवाले ही करता हूँ, बाकी मादा तमाम हिस्सा जो है वो आपके हजूर में मकबूल ठहरे। यीशु नाम से मांगता और पा लेता हूँ, आमीन। आमीन। बेशक डॉक्टर जी, हम सब ने आपके मैसेज को बहुत ही एंजॉय किया है। खुदावंद इस बाबरकत पैगाम के वसीला से आपको और आपके घराने को ढेरों बरकतों से मालामाल करे, और आपको इसी तरह अपने कलाम की मनादी के लिए न सिर्फ यूएसए में बल्कि पूरी दुनिया में खर्चो इस्तेमाल करे। आमीन। अब मैं दरख्वास्त करूंगी भाई जॉन डेरल से कि वो खुदा के खादम के लिए और उनके घराने के लिए दुआ करें, और सारी हाजिर जमात के लिए दुआ करें। प्लीज अपना माइक अनम्यूट करें और दुआ में हमारी रहनुमाई कर दें। भाई जॉन डेरल। थैंक यू सो मच सिस्टर। कदूस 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 कदूस, खुदावंदों के खुदावंद, बादशाहों के बादशाह, हमारे अजली खुदा, हमारे अजली बाप, शुक्र अदा करता हूँ कि आपने हमें ये मौका दिया कि हम आपको बाप यानी अब्बा कह के बुला सके। मेरे खुदावंद, आज से पहले हमारा कोई कबीला नहीं था, हमारी कोई पहचान नहीं थी। खुदावंद, बहुत दूर से बुलाए हुए लोग थे। ये आपकी मेहरबानी है कि आज आपके नाम से हम कहलाते हैं। आज हमारे नाम के साथ मसीह लगा हुआ, यीशु मसीह, जिसने हम सब की खातिर अपनी प्यारी जिंदगी दे दी, अपनी जान दे दी ताकि हम सब बच जाए। आज आपने अपनी जान देकर हमें बचा लिया, वरना हमें भी खुदावंद गाय बैल भेड़ बकरियों का खून चढ़ाना पड़ता। ये बहुत बड़ा फजल है आपका खुदावंद कि आपने अपनी कुर्बानी की, आप हमारे लिए ज़बा हो गए। शुक्र अदा करता हूँ आपका खुदावंद। थैंक यू आपका खुदावंद, इस बड़ी कुर्बानी के लिए जो आपने हम सब के लिए दी। एक एक सुनने वाले कान जो इस वक्त मौजूद है खुदावंद आपकी इस रूहानी महफिल में, हम सब के लिए आपने अपनी जिंदगी को कुर्बान किया। हम सब आपके शुक्र गुजार हैं और आपका शुक्र अदा करते हैं खुदावंद आज के इस बाबरकत कलाम के लिए जो आपने अपने बंदा के जरिए हम सब तक पहुंचाया। मैं डॉक्टर जोसेफ जॉन के लिए बहुत बरकत चाहता हूँ, उनके पूरे घराने के लिए बरकत चाहता हूँ, उनकी जिंदगी सलामती सेहत तंदुरुस्ती के लिए बरकत चाहता हूँ। दुआ मांगता हूँ, आपसे इल्तिजा करता हूँ खुदावंद, और इन्हें रूह का मसा दीजिए, अपने नाम काम के लिए पूरी दुनिया में खर्च इस्तेमाल कीजिए खुदावंद। ऐ बाप, आपके बेटे के वसीला से आपका नाम जलाल पाए, क्योंकि खुदावंद हम सब ने खत्म हो जाना है, आपने अबद से अबद तक रहना है खुदावंद। ऐ कादिर मुतलक खुदा, अपने बेटे को और खर्च इस्तेमाल कीजिए,
میں دل کی گہرائیوں سے خداوند ان کے لیے دعا مانگتا ہوں. پاسٹر صاحب کی پوری فیملی کے لیے دعا مانگتا ہوں, ان کے روزی روزگار کے لیے, ان کے تمام خداوند آمد و رفت کے لیے آپ سے برکت پہ برکت پہ برکت چاہتا ہوں خداوند. زندہ آسمانی باپ پوری حاضر جماعت کے لیے دل کی گہرائیوں سے خداوند دعا مانگتا ہوں, ایک ایک فرد کے لیے جو اس وقت خداوند آپ کی مقدس آواز کو سن رہے ہیں. خداوند جو بیمار ہیں وہ شفا پائیں, جو دکھی ہیں تسلی پائیں, جو بے روزگار ہیں وہ روزگار پائیں. خداوند بہت سارے ایسے ہیں خداوند جو آسمانی باپ اپنے ملک سے خداوند در بدر ہوئے ہیں خداوند, ان کے لیے دعا مانگتا ہوں. ان کے ڈاکومنٹس کا سبب بنائیے خداوند. جو بیماری کے بستر میں خداوند پر اپنے رحم و فضل کی نظر کر دیجیے خداوند, تو وہ شفا پائیں گے خداوند, کیونکہ خداوند آپ کا دیکھنا ہی ہمارے لیے زندگی کا باعث ہے. خداوند آپ صرف دیکھ لیتے ہو تو خداوند ہم شفا پا جاتے ہیں. پتہ نہیں کون کون سی بیماریاں ہمیں چھوڑ کے چلی جاتی ہیں. خداوند پاک خدا اپنے لوگوں پہ اپنے رحم و فضل کی نظر کیجیے خداوند. آج کے کلام کے وسیلے سے خداوند ایک ایک کو خداوند ایک ایک سننے والے کانوں کو خداوند برکت پہ برکت پہ برکت دیجیے خداوند. میں خداوند آپ کا یہ کلام ہمارا پیچھا کرے خداوند. ہم جب جب گناہ کی طرف بڑھیں آپ کا مقدس کلام خداوند ہماری رہنمائی کرے اور خداوند ہماری کاٹ جھاٹ کرے اور گناہ سے روکے. ایسا انسان بنائیے خداوند جیسا کہ آپ چاہتے ہیں کہ ہم بنیں. قادر مطلق خدا, ایک دفعہ پھر آپ کے خادم کے لیے جنہوں نے آج کا کلام اس جماعت میں پیش کیا, ان کے لیے بہت برکت چاہتا ہوں. پوری حاضر جماعت کے لیے برکت پہ برکت پہ برکت چاہتا ہوں. سب کچھ مانگتا ہوں آپ کے زندہ جلالی قدوس یسوع نام میں, آمین. آمین. تھینک یو ویری مچ بردر جان ڈیرل. خداوند اس برکت دعا کے وسیلہ آپ کو اور آپ کے خاندان کو بڑی برکت دے. اب وقت ہے کہ ہم اپنی درخواستیں, شکر گزاریاں, مناجات اور منتیں خداوند کے مصباح پر رکھیں گے. آپ اپنی